الحمد لله الحمد لله عز وجل وعلا والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم افحسبتم انما خلقناكم عبثا ما انكم الينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا اله الا هو رب العرش الكريم. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه. زي فقار سامعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. آپ کے سامنے صورت المؤمنون آیت نمبر ایک سو پندرہ اور ایک سو سولہ تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے رب العالمین فرماتے ہیں کیا تم یہ سمجھ بیٹھے ہو کہ ہم نے تمہیں بے مقصد پیدا کیا اور تم ہماری طرف واپس نہیں لوٹائے جاؤ گے اللہ تعالیٰ بڑی شان والے ہیں جو حقیقی بادشاہ ہیں اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں عزتوں والے عرش کے رب ہیں آج ہم مختصر گفتگو وقت کے متعلق کریں گے وقت کیا ہے وقت کی اہمیت کیا ہے دین اسلام نے وقت کی اہمیت کو وقت کی قدر و قیمت کو کیسے بیان کیا ہے اور وقت کی قدر کرنے کی ہماری زندگی میں ضرورت اور اہمیت کیوں ہے وقت کیا ہے اگر ہم اس کا آسان مطلب سمجھیں تو وقت ایک موقع ہے ایک چانس ہے ایک مہلت ہے جو ہماری پیدائش سے لے کر ہماری موت تک ہے لیکن عجیب بات یہ ہے کہ پیدائش کے بعد کس نفس نے کب مر جانا ہے اس کا کسی کو علم نہیں ہے اس کا علم اللہ رب العزت کے پاس ہے تو معلوم ہوا کس کے پاس کتنی مہلت ہے کس کا چانس ختم ہونے والا ہے کس کا موقع کب اس, اس کے ہاتھ سے نکلنے والا ہے یہ بھی اسے علم نہیں یہ چیز وقت کی اہمیت کو اور بڑھا دیتی ہے وقت کی عظمت کو اور اجاگر کر دیتی ہے اللہ تعالی نے اس آیت میں بیان فرمایا کہ اگر انسان یہ سمجھ بیٹھا ہے کہ وہ بے مقصد پیدا کیا گیا ہے یہ مہلت یہ موقع یہ چانس یہ وقت اسے بے مقصد ملا ہے اور یہ اس کے ذہن میں ہے کہ یہ مہلت ختم نہیں ہوگی موقع ختم نہیں ہوگا چانس ختم نہیں ہوگا اور وہ ہماری طرف واپس نہیں آئے گا کیونکہ پیدا ہم نے کیا ہے اگر یہ گمان کر لیا ہے انسان نے تو یہ صرف گمان ہے یہ حقیقت نہیں ہے حقیقت یہ ہے کہ جو اصل مالک الملک ہے جو عزتوں والا رب ہے جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں وہ اس بات پر قادر ہے کہ اس نے تمہیں پیدا کیا پیدا کر کے زندگی دی بچپنا دیا لڑکپن دیا جوانی دی بڑھاپا دیا اور پھر وہ تمہیں سمائی لے ہی اپنی زندگی کا یہ سفر ختم کر کے اس وقت کو گزار کے اس محلت اور موقع اور چانس کو ختم کر کے تم اسی کی طرف لوٹ کر چلے جاؤ تو یہ ہمارے پاس جو موقع ہے جو وقت ہے یہ کم ہے کتنا کم ہے یہ بھی پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے وقت کی اہمیت کو قرآن کریم میں خوب بیان کیا بڑی اہمیت سے بیان کیا سورت العصر ہے نا تو وہ شروع ہوتی ہے ان الانسان لفی خسر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ زمانے کی بڑی اہمیت ہے زمانہ اس بات پر گواہ ہے کہ انسان گھاٹے میں ہے اس لیے کہ انسان کے پاس جو وقت ہے وہ کم ہے جو مہلت ہے وہ کم ہے اور زمانہ اس پر گواہ ہے یعنی زمانے کے نشیب و فراز گزرتے ماہ و سال ایام کتنے لوگ تھے کتنی قومیں تھیں کتنے بادشاہ تھے کتنے انبیاء علیہ السلام آئے وہ سب چلے گئے زمانہ بتا رہا ہے وقت کے لحاظ سے انسان فائدے میں نہیں ہے یہ ایسی چیز ہے کہ جس کو کسی قیمت پر خریدا نہیں جا سکتا اور یہ پھر ایسی چیز ہے کہ زندگی میں کچھ قیمتی ہاتھ سے نکل جائے کبھی نہ کبھی واپس مل جاتا ہے لیکن وقت ایسی قیمتی چیز ہے کہ یہ واپس ملنے والی نہیں اس لیے ازین امن اگر خسارے سے بچنا ہے تو انسان اللہ کے دیے ہوئے نظام میں آ جائے اللہ پر ایمان لے آئے یعنی اللہ کے دیے ہوئے نظام میں آ جائے وام الصالحات اور اس نظام الاوقات میں وہ بے فائدہ اور بے مقصد چیزوں سے بچ جائے اپنی زندگی با مقصد گزارے وامل الصالحات نیک عمل کیا ہے با مقصد زندگی ہے و تو بالحق و تباس بل اور با مقصد زندگی میں بھی جو اہم امور ہیں ان پر توجہ رکھے جو اس پر اللہ کے فرائض ہیں وہ سب سے پہلے ہیں اسی طرح دوسری جگہ فرمایا سجا قسم سجا چڑھتے سورج کی چاشت کے وقت کی اس سے مراد دن ہے اور رات کی بھی بڑی اہمیت ہے جب وہ چھا جائے اس سورت کا پس منظر یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ دن کے لیے وہی منقطع ہو گئی اور مشرقین نے کہنا شروع کر دیا کہ جس رب کی طرف سے وحی آتی تھی وہ اپنے محبوب پیغمبر سے ناراض ہو گئے تو اس کے بعد جو وحی آئی وہ یہ صورت تھی اشارہ تھا اس بات کی طرف کہ جیسے دن کے بعد رات ہے ایسا نہیں ہے کہ دن ہے تو رات نہیں آئے گی رات ہے تو دن نہیں آئے گا ویسے ہی وحی رکی تھی تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وحی دوبارہ نہیں آئے گی یعنی دن کے بعد رات رات کے بعد دن دن کے بعد رات اس میں گزرتے جانا ہے اور جگہ فرمانا وَشَم سِ وَدُحَٰہَ سورج کی بڑی اہمیت ہے سورج روزانہ طلوع ہو کر یہ بتاتا ہے کہ یہ غروب ہوا تھا طلوع ہونے کے لیے اور اپنے گردش میں مدار میں وَشَم سو بَلْ قَمَر تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ذَٰلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيم مقرر کردہ پیمانے اور مقدار میں یہ گردش میں ہے حرکت میں ہے اسی طرح زندگی کے ہمارے ماہ و سال گزر رہے ہیں زندگی کی دیوار سے ایک ایک اینٹ کر کے گرتی جا رہی ہے اب ذلحج ہے ہمارے قمری سال کا چاند کے سال کا ہجری کیلنڈر کا آخری مہینہ ہے اس کے بعد نیا سال محرم سے شروع ہوتا ہے تو یوں ہی ہماری زندگی سے سال کم ہو رہے ہیں کم ہوتے چلے جا رہے ہیں ہم روک پائے کوئی اپنی زندگی کے شب و روز روک پایا کوئی نہیں روک پایا وقت ایسی قیمتی چیز ہے کہ نہ صرف یہ کہ عقل انسانی بلکہ دنیا کا ہر مذہب وقت کی اہمیت کا قائل ہے وقت کی اہمیت بتاتا ہے اور دین اسلام نے سب سے زیادہ وقت کی اہمیت کو بیان کیا آج ہمیں محسوس ہوتا ہے جب ہم دوسروں کو دیکھتے ہیں کہ دیکھیں جی وہ وقت کے بڑے پابند ہیں ان کے ہاں بسوں کی ٹرینوں کی آمد و رفت بڑی بڑے وقت پہ ہوتی ہے جہازوں کی آمد و رفت بڑے وقت پہ ہوتی ہے جو وقت ان کا ان کا دفتری ہے وہ اپنے دفتری اوقات کا بڑا خیال کرتے ہیں اور ہم ان سے متاثر ہوتے ہیں کاش کے ہم ان سے متاثر نہ ہوتے وہ ہم سے متاثر ہوتے اس لیے کہ جو اوقات کا نظام ہے وقت کی جو سب سے زیادہ اہمیت ہے وہ دین اسلام نے بیان کی ایک مسلمان جس قدر وقت کا پابند ہوتا ہے غیر مسلم اس قدر وقت کا پابند ہو ہی نہیں سکتا لیکن فرق یہ ہے کہ جو نظام وقت کی قدر کا اسلام نے دیا تھا اس پر مسلمان عمل پیرا نہیں ہے ہمیں یہ شکایت تو ہے کہ جی فلاں لوگ فلاں ملک والے وقت کے بڑے پابند ہیں اور ہمارے ہاں وقت کی کوئی قدر نہیں ہے کوئی قیمت نہیں ہے لیکن ہم یہ نہیں سوچتے کہ ہم صرف اپنے نظام سے وقت کو نکال کر نہیں جی رہے بلکہ ہم نے نظام سے اور بہت ساری چیزوں کو نکال کر علیحدگی اختیار کر کے اپنے لیے ایک راستہ متعین کر لیا اب وہ راستہ ہمیں ان کی طرف تو جانے نہیں دے گا جو دنیا میں ترقی پر ہیں لیکن وہ مومن نہ ہو سکے اس لیے کہ ہماری ایمانی غیرت ہمیں ان کے پیچھے نہیں چلنے دے گی سر بلندی تو ایمان والے کے لیے لیکن ہم پریشان بھی رہیں گے سر سرگرداں بھی رہیں گے ہمیں کوئی منزل مل بھی نہیں سکے ان کے راستے پر ہم چل نہیں سکتے اپنا راستہ ہم کھو بیٹھے ہیں اس لیے کہ ہمیں اہمیت نہیں وقت کی اہمیت ہونی چاہیے قدر ہونی چاہیے جتنے بھی بلند کردار لوگ ہیں بلند کردار قوم گزری ہیں وہ وقت کے بڑے پابند تھے وقت کی بڑی قدر کرنے والے تھے ان کی زندگیاں ایک نظام الاوقات کے تحت گزرتی تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وقت کی اہمیت کو بڑا اجاگر کیا اور آپ نے مختلف پیرائے سے اس کو سمجھایا فرمایا اغتنم خمسن قبل خمسن پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو شباب کا قبل حرمل یہ جو, جو, جو جوانی ہے اس کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھو جوانی کا ایک وقت ہے بڑھاپے کا ایک وقت ہے فرمایا جوانی کا وقت چونکہ بڑھاپے سے پہلے ہے اس لیے اس کو غنیمت سمجھو کیونکہ اس کے بعد جو آنے والا ہے وہ تنگی میں مبتلا کرنے والا ہے وسیحت قبل سقمک ایک تندرستی کو بیماری سے پہلے غنیمت سمجھو ایک وقت تندرستی کا ہوتا ہے جب قوا مضبوط ہوتے ہیں انسان اپنے آپ کو تندرست چاکو چوبند سمجھتا ہے کچھ بھی کر گزرتا ہے اس وقت کی اسے قدر کرنی چاہیے اور پھر فرمایا فراغا کا قبل شگول راغت کو اپنی مصروفیت سے پہلے قیمتی جانو اور پھر فرمایا وقنا کا قبل فخر اللہ نے تمنگری دی ہے مالداری دی ہے دنیا کے اسباب ہیں تو ان کو فقر سے پہلے غنیمت جانو اور آخر میں فرمایا واحیات کا قبل موت یہ خلاصہ بیان کر دیا زندگی کے مختلف پہلوؤں کو اکٹھا کیا پہلی چار باتوں میں تاکہ ہمیں وقت کی قدر کا پتہ چل سکے اور اگر ہم اپنے دین کی تعلیمات کا بہت جائزہ لیں تو آپ دیکھیں گے کہ دین اسلام نے نہ صرف یومیہ ہمیں وقت کی پابندی سکھائی بلکہ یومیہ کے ساتھ ماہانہ وقت کی پابندی سالانہ وقت کی پابندی اور اگر کوئی کام ایسا ہے جو زندگی میں کبھی موقع ملے تو کرنا ہے اس کی پابندی اس سے زیادہ وقت کی قدر و قیمت کیا بتائی جا سکتی تھی دن میں پانچ نمازیں ہیں پانچ نمازوں کا شیڈول ایسا ہے کہ ہر نماز اپنے وقت کے اندر ہی پڑھنی ہے اللہ تعالیٰ نے وقت کی قدر و قیمت کا کیا نظام بنایا کہ جب رات ختم ہوتی ہے دن شروع ہوتا ہے نمازیں شروع ہوتی ہیں دن ختم ہوتا ہے رات شروع ہوتی ہے نمازیں ختم ہو جاتی ہیں دن کے آغاز سے نماز کی ابتدا دن کے اختتام پر نماز کی انتہا یہ کیا ہے یہ ایک شیڈول ہے وقت کی ایک ترتیب ہے فجر کے وقت کے اندر اندر اگر آپ نے نماز پڑھ لی تو پڑھ لی قضاء ہو گئی تو اس کی بھی سزا ہے قضا کر کے پڑھی تو آپ اس نماز کی قدر کو نہیں پہنچ سکتے جو آپ نے اس کے اپنے وقت میں ادا کر کے پڑھنی تھی یہ تو اللہ کی طرف سے ایک انعام ہے کہ قضا قبول ہو جاتی ہے فریضہ ثابت ہو جاتا ہے لیکن ادا کا جو اجر تھا ادا کا جو ثواب تھا قضا اس کو نہیں پہنچ سکتی یہ وقت کی قدر و قیمت ہے اگر یہ سوال میں اپنے آپ سے کروں کہ نماز میں نے وقت میں بھی پڑھنی تھی نماز میں نے وقت کے بعد بھی پڑھ لی فریضہ ادا ہو گیا تو ثواب بھی ملنا چاہیے نہیں دین نے یہ سمجھا دیا کہ وقت کی قدر جو اپنے وقت میں پڑھی تھی اس کا پورا ثواب اس لیے ہے کہ وقت کی پابندی کی اور جو وقت کے بعد پڑھی ٹھیک ہے فریضہ ثابت ہو گیا لیکن اس کا ثواب ویسا نہیں اور پھر صبح کی نماز ہم ظہر میں پڑھ سکتے ہیں نہیں پڑھ سکتے ہیں صبح کی نماز صبح میں ہی پڑھنی ہے صبح کے لیے صبح کی نماز ظہر کے لیے ظہر عصر کے لیے اثر ایسا نہیں ہے کوئی عشاء کو فجر پڑھنے لگ جائے اسی طرح مہانہ حساب وقت کی پابندی کا یعنی پورے مہینے بھی اللہ تعالیٰ نے پریکٹس کروائی رمضان کے جو تیس روزے ہیں یہ پورے مہینے کی پریکٹس ہے اس میں بھی اگر کوئی ایک روزہ چھوڑ دے تو حضور نے فرمایا ساری زندگی روزے رکھے اس کو چھوڑے ہوئے روزے کا ثواب نہیں ملتا کیوں? کیوں? ہے کیوں روزہ تو رمضان میں بھی رکھنا تھا غیر رمضان میں بھی رکھ لیا ثواب اتنا کیوں نہیں مل رہا بھائی وقت کی پابندی نہیں مسلمان دوسرے پہ ناز کرتا ہے کہ وہ وقت کے بڑے پابند ہیں ناز اسے اپنے دین اور اپنے آپ پہ ہونا چاہیے تھا اگر یہ اسلام کے دیے ہوئے نظام کا اپنے آپ کو پابند بنا کر نظام الاوقات میں زندگی گزارتا اور پھر کوئی زہر میں روزہ رکھ لے بھئی میں رات کو بارہ بجے افطار کر لوں گا چلیں فجر سے لیٹ کر دیا نہیں بھائی آپ روزہ نہیں رکھ سکتے زہر میں کیوں اس لیے کہ سہری میں روزہ رکھنا وقت کی پابندی ہے اچھا جی مغرب میں نہیں کرتے افطار عشاء میں کر لیں گے نہیں جی آپ کا روزہ ختم اگر آپ نے مغرب میں افطار نہیں کیا کیوں وقت کی پابندی ہے آپ نے ایک منٹ لیٹ کر دیا افطار کو تو آپ دین کے تقاضے کو پورا کرنے والے نہیں ہیں کیوں اس لیے کہ وقت کی پابندی جس قدر وقت کی پابندی دین طیبہ میں ہمیں سکھائی گئی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اوقات کی قسمیں کھائیں دنوں کی قسمیں رات کی قسم صبح کی قسم کے وقت کی قسم سورج کی قسم چاند کی قسم یہ اپنے ماننے والے اور ایمان والوں کو بتانا تھا کہ بھائی وقت کی قدر کرو وقت کی قدر کرو گے تو آگے بڑھو گے اور اگر وقت کی قدر نہیں ہے ایک ہے وہ شخص جس کو بچپن میں جس کے بچپن میں بچپن کے اوقات کی قدر ہو گئی اس کی تربیت اچھی ہو گئی پھر وہ بچپن سے نکلا لڑکا بنا تو اس کی نوک پلک اس کے ماں باپ نے اس طرح سواری کہ اس کا لڑکپن لڑکپن کے شیڈول میں ٹھیک گزرا اور پھر وہ جوانی میں آیا تو اس کی تعلیم تربیت کا جو مرحلہ تھا ماں باپ نے کڑی نگرانی میں اس طرح سے طے کرایا کہ تعلیم پوری ہو گئی تعلیم پوری ہوئی فوراً کوشش کر کے وقت کے اندر اس کو اس کے جاب میں لگا دیا گیا ایک ہے یہ انسان ایک ہے وہ پیدا ہوا بچپن میں کسی نے نہیں دیکھا لڑکپن میں کسی نے توجہ نہیں دی جوانی میں ایسے ادھر ادھر پھرتا رہا اب وہ آ کے ایک اچھی جگہ پہ جاب کے لیے اپنی سی وی جمع کرا دے تو اسے کیا کہا جاتا ہے اور بھائی وقت کہاں گزارا ہے یہ تو اس ڈگری والے کے لیے ہے یہ جاب آپ کے پاس کیا تعلیم ہے آپ کے پاس کیا تجربہ ہے کہاں عمر ضائع کر دی آپ نے یہ وہ نظام ہے اوقات کا جو اللہ تعالیٰ نے دین اسلام میں جیسے ہر ہر چیز رب العالمین میں اپنے بندے کو سکھائی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ ہمیں عطا فرمایا کر کے دکھایا ایک اور حدیث ہے فرمایا نعمتان مغمون متان کثیر حتوب الفراغ صحیح البخاری کی روایت یہ دو چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں فرمایا ان میں سے ایک ہے صحت اور دوسری ہے فراغت اب صحت کیا ہے صحت کا ایک وقت ہے یعنی صحت میں جس نے اپنے وقت کی قدر نہیں کی جو کچھ اس نے تندرستی میں کرنا تھا نہیں کیا حضور نے کیا فرمایا یہ ٹھیک ہے فرمایا یہ دھوکے میں ہے اور دوسرا فرمایا فراغت اسے فراغت تھی یہ سیکھتا یہ پڑھتا یہ عمل کرتا یہ عبادت کرتا مخلوق کی خدمت کرتا خیرخواہی کرتا لیکن اس نے نہیں کی تو کیا فرمایا اس نے صحیح کیا پر میں نہیں یہ دھوکے میں دھوکے میں کون نہیں ہے جس نے اپنی صحت کی اور فراغت کی قدر کر لی تو آج کی ہماری جو گفتگو ہے اس کا خلاصہ یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں وقت دیا ہے وقت کسے کہتے ہیں کہ اللہ نے جو ہمیں چانس دیا ہے جو ہمیں موقع دیا ہے جو ہمیں پیدائش سے موت تک مہلت دی ہے ہم نے اس کو ایک نظام الاوقات میں لا کر گزارنا ہے اور ہم نے اس میں بے مقصد چیزوں سے بچنا ہے اور ہم نے اللہ کی رضا کو مد نظر رکھنا ہے اگر ہم وقت کے دیے ہوئے نظام میں زندگی گزاریں گے تو یہ اللہ تعالیٰ کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو اپنانا ہے اور ایک کامیاب زندگی کا آغاز ہے رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق فرمائے میں بما لینا